والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا. فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی پچھلے درس میں قضا روزوں کے سلسلے میں، روزوں کی قضا کب کی جائے، کس شخص پر قضا واجب ہے، اس سلسلے میں کچھ باتیں ہم نے سنی تھیں. اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے میں عرض کروں کہ ایسا بوڑھا شخص جو نہ روزہ رکھنے کی طاقت رکھتا ہے اور نہ ہی قضا کرنے کی طاقت رکھتا ہے، تو ایسا شخص کیا کرے گا؟ اس سلسلے میں اسے چاہیے کہ وہ ہر دن کے بدلے جو ہے ایک مسکین کو کھانا کھلائے، جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، کہتے ہیں رخی للشیخ الکبیر ایفطر ویطعم عن کل یوم مسکینا ولا قضا علیہ. یہ سنن دارالقطنی کی روایت ہے جس کو امام دارالقطنی نے اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے کہ بڑی عمر کے بوڑھے کو روزہ چھوڑ دینے کی رخصت دی گئی ہیں اور وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے اور اس پر قضا نہیں. تو پتہ چلا کہ بہت بوڑھا شخص جس کے متعلق یہ امید ہی نہ ہو کہ وہ دوبارہ قوی اور مضبوط ہو جائے گا، اسی طرح ایسا مریض جس کو شفا یابی کی امید نہیں ہیں، تو یہ دونوں جو ہیں ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائیں گے. اسی طرح سلمہ بن اکوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، تو جو شخص روزہ چھوڑنا چاہتا وہ فدیہ دے دیتا تھا، یہاں تک کہ اس کے بعد والی آیت نازل ہوئی فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ، کہ جو بھی اس مہینے کو پائے وہ روزہ رکھیں. اس آیت نے آ کر اس آیت کو منسوخ کر دیا، اس کے بعد اختیار نہیں رہا بلکہ صرف جو جس کے پاس عذر ہو اس کو رخصت دی گئی. اسی طرح عبداللہ بن عباس سے مروی ہے رضی اللہ عنہما، کہتے ہیں لیست بمنسوخہ ہو الشیخ الکبیر والمرأۃ الکبیرہ لا یستطیعانی یصوما فیطعمانی عن کل یوم مسکینا، کہتے ہیں یہ آیت وعلی الذین یطیقونہ منسوخ نہیں ہے، بلکہ ایسے بوڑھے مرد اور بوڑھی عورت کے لیے ہیں جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، اس لیے وہ ہر دن کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلائیں گے. ابن خدامہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں بوڑھا مرد اور بوڑھی عورت جب ان کے لیے روزہ باعث مشقت ہو جائیں تو ان کے لیے جائز ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دیں اور ہر دن کے بدلے کھانا کھلائیں. اسی طرح رمضان کی قضا پے در پے روزوں کے ساتھ یا الگ الگ ہوگی، یعنی مطلب یہ ہے کہ انسان ان روزوں کی قضا جتنے بھی روزے اس کے چھوڑ گئے ہیں کیا کنٹینیو روزے رکھے گا، یا ہر ہفتے یا ایک روزہ، اسی طرح ہر مہینے دو یا تین روزے رکھ سکتا ہے. اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ دونوں طرح درست، چاہے آپ پے در پہ رکھیں یا آپ وقفے کے ساتھ رکھیں، دونوں طرح جائز ہیں. لا بأس یفرخ لقول اللہ تعالیٰ فعدۃ من ایام اخر، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو روزے چھوٹ جائیں سفر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے، تو اللہ نے کہا ان کی گنتی بعد میں پوری کی جائے. تو اللہ تعالیٰ نے کوئی قید نہیں لگائی کہ ہم مسلسل رکھیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہیں جس طرح چاہیں ہم رکھ سکتے ہیں. اسی طرح ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتی ہیں نزلت فعدۃ من ایام اخر متتابعات فسقطت متتابعات، پہلے آیت نازل ہوئی کہ قضا روزے دوسرے روزوں میں، دوسرے دنوں میں جو ہیں پے در پہ رکھے جائیں، لیکن پھر پے در پہ روزے رکھنے کا حکم ساقط ہو گیا. یہ روایت سنن دارالقطنی اور بیہقی کے ہیں، امام دارالقطنی نے اس کی سند کو جو ہے صحیح قرار دیا. اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ رمضان کی قضا کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان شاء فرخا و ان شاء تابا، اللہ کے نبی نے کہا اگر چاہیں تو الگ الگ روزہ رکھ لیں،
یا اگر کوئی چاہے تو مسلسل روزہ رکھیں۔ اگرچہ یہ روایت ضعیف ہے لیکن قرآن کی جو مطلق آیت ہیں فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، اس بات کی یہ متقاضی ہیں کہ دونوں طرح قضا دینا درست ہے، کیونکہ مقصود جو ہے گنتی پوری کرنا ہے اور دونوں طرح یہ گنتی جو ہے حاصل ہو جاتی ہے، چاہے آپ الگ الگ رکھیں چاہے آپ وقفے کے ساتھ رکھیں، گنتی مکمل کرنا یہ مقصود ہے آیت کریمہ میں۔ اسی طرح علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں لمبی گفتگو کے بعد اروا الغلیل میں، خلاصہ کلام یہ ہے کہ نہ تو وقفے وقفے سے روزوں کی قضا کے متعلق کوئی مرفوع حدیث ہیں اور نہ ہی پے در پے روزوں کے متعلق، لہذا کتاب و سنت کے زیادہ قریب یہی ہیں کہ قضا روزے پے در پے رکھے جائیں یا وقفے وقفے سے، یہ دونوں طرح درست ہے معاملہ۔ اسی طرح سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی نے بھی یہ فتویٰ دیا ہے کہ جن ایام کے روزے چھوڑے ہیں ان کی قضا دینا واجب ہیں، چاہے الگ الگ رکھے جائیں یا پے در پے مسلسل رکھے جائیں۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ رمضان کی قضا تاخیر سے جائز ہے یا نہیں۔ ایک رمضان کے روزے، مثال کے طور پر اس رمضان میں کسی کے روزے چھوٹ گئے، تو کیا وہ اگلا رمضان آنے تک، اگلے شعبان تک ان روزوں کی قضا کر سکتا ہے؟ اس سلسلے میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وہ کہتی ہیں اپنے بارے میں، کان یکون علی الصوم من رمضان فما استطیع ان اخذ الا فی شعبان، کہتی ہیں کہ میرے ذمے رمضان کے روزے ہوتے اور میں اس کی قضا کی جو طاقت نہیں رکھتی سوائے اگلے شعبان کے مہینے تک، اگلے شعبان میں وہ، اگلا رمضان آنے سے پہلے شعبان کے مہینے میں وہ قضا کرتی تھیں، ان روزوں کی قضا کرتی۔ تو علامہ اشوکانی، محمد بن علی اشوکانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث میں مطلقاً رمضان کی قضا تاخیر سے دینے کا جواز، کہ آپ رمضان کی قضا جو ہے روزوں کی تاخیر سے کر سکتے ہیں، یہ حدیث اس بات کی دلیل، قطع نظر اس سے کہ وہ کسی عذر کی وجہ سے ہوں یا بغیر کسی عذر کے۔ علامہ البانی کہتے ہیں حق بات یہ ہے کہ اگر استطاعت ہو، انسان طاقت رکھتا ہے تو جلد سے جلد کیا ہے ان روزوں کی قضا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ، کہ تم اپنے رب کی مغفرت کی طرف جلدی کرو۔ سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی کہتی ہیں کہ شعبان تک رمضان کی قضا کو مؤخر کرنا جائز ہے، چاہے انسان کسی عذر کی بنا پر کرے یا بغیر کسی عذر کے، لیکن افضل و بہتر یہ ہے کہ جلد سے جلد انسان جو ہے اس کی قضا کر لے، کیونکہ پتہ نہیں کہ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، موت آ سکتی ہے، کوئی بیماری انسان کو لائق ہو سکتی ہے، پھر اگلا رمضان آ جائے گا اور قضا نہ کر سکے، اچھی بات نہیں۔ افضل یہی ہے کہ اگر طاقت ہے، استطاعت ہے، تو انسان جو ہے چاہے عذر ہو یا نہ ہو، جلد سے جلد انہیں طاقت ہو تو جلد سے جلد اس کی قضا کر لیں۔ اسی طرح کیا جان بوجھ کر روزہ توڑنے والا شخص کیا ہے قضا کرے گا؟ جو جان بوجھ کر رمضان کا روزہ چھوڑے تو کیا وہ قضا کرے گا؟ اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسی طرح عبداللہ بن مسعود سے مرفوعاً یہ روایت ہے، من افطر یوما من رمضان من غیر عذر ولا مرض لم یقضیہ صیام الدہر وانصامہ۔ امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں اس حدیث کو کتاب الصوم میں تعلیقاً ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی جان بوجھ کر بغیر کسی عذر کے رمضان میں افطار کر لے، روزہ چھوڑ دیں، تو زندگی بھر کے روزے بھی رکھ لے تو اس روزے کی قضا نہیں کر سکتا۔ تو علماء کرام نے اس حدیث کی روشنی میں کہا ہے کہ ایسے شخص پر قضا لازم نہیں ہے، قضا نہیں کرے گا بلکہ وہ توبہ کرے گا، اللہ سے معافی مانگے، سچی خالص توبہ کرے گا، اس پر کوئی قضا نہیں ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہی کہا ہے کہ جان بوجھ کر بلا عذر روزہ توڑنے والا قضا نہیں دے گا۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ حائدہ اور نفاس والی عورت روزے نہ رکھے بلکہ بعد میں جو ہے قضا کرے، جس کو حائض آئے یا نفاس آئے، بچے کی پیدائش کے بعد جو خون آتا ہے، تو ان دونوں کا حکم یہ ہے کہ وہ نماز کی قضا نہیں کریں گی، بلکہ جو روزے چھوڑ گئے ان سے ان کی قضا رمضان کے بعد جب بھی ان کے لیے میسر ہو، آسانی ہو، وہ پاکی کی حالت میں جو ہے ان کی قضا کریں گی۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ نفلی روزوں کی قضا ادا کرنا ضروری ہے یا نہیں۔ اب تک جو مسئلہ میں نے بتایا فرض روزوں سے متعلق، فرض روزوں کی قضا کس پر واجب ہے کس پر نہیں ہے، اس کے بارے میں بحث ہوئی۔ اسی طرح نفلی روزوں کے بارے میں، اگر کوئی نفلی روزہ رکھتا ہے، پیر اور جمعرات کا نفلی روزہ ہے، ایام بیز یہ نفلی روزے ہیں، اگر کوئی روزہ کسی کا چھوٹ گیا یعنی اس نے توڑ دیا تھا کسی عذر کی وجہ سے، کیا اس کی بھی قضا کرنا لازم ہے؟ اس سلسلے میں ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، فتح مکہ کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کہ دائیں جانب جو ہے فاطمہ بیٹھ گئیں اور میں بائیں جانب بیٹھ گئیں۔ ام ہانی کہتی ہیں ایک لونڈی آئی اور وہ ایک برتن لے کر آئی، اس میں پینے کی کوئی چیز تھی، تو اس نے وہ برتن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پیا، پھر وہ برتن ام ہانی کو پکڑا دیا، انہوں نے بھی پیا اور کہا کہ اللہ کے رسول، یقین میں نے روزہ توڑ دیا اور میرا تو روزہ تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا، کیا تم کسی روزے کی قضا دے رہی تھی؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، کوئی روزہ فرض تھا کہ تم اس کی قضا کر رہی تھی۔ اللہ کے نبی نے سوال کیا ان سے، کیونکہ روزے کی حالت میں انہوں نے پی لیا تھا، تو اللہ کے نبی نے فرمایا، جب انہوں نے کہا کہ نہیں کسی روزے کی قضا نہیں تھی فرض روزے کی، تو آپ نے کہا، فلا یضر کی انکان تطوعان، اگر یہ نفلی روزہ تھا تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ یہ روایت سنن ابی داؤد سنن ترمذی کی ہیں، صحیح روایت ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں علماء نے یہ کہا ہے کہ نفلی روزہ اگر کوئی توڑتا ہے تو اس پر قضا لازم نہیں، اگر لازم ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین کو یا ام ہانی کو یہ حکم دیتے کہ آپ کیا ہیں روزے کی قضا کریں۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے، اگر کوئی کافر رمضان کے مہینے میں مسلمان ہو جائے، کوئی کافر رمضان کے مہینے میں اگر اسلام لاتا ہے تو وہ کیا کرے گا؟ تو اس سلسلے میں علماء نے کہا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے جتنے سال اس سے گزر گئے ہیں، جتنے روزے، اس کی قضا اس پر لازم نہیں ہے، سوائے رمضان میں، اگر پہلے رمضان میں، ابھی رمضان شروع نہیں ہوا ہے، ابھی آج ہی چاند نظر آیا ہے، تو کل سے وہ روزہ شروع کرے گا۔ ہاں البتہ اگر چند روز گزرنے کے بعد اسلام قبول کیا ہے، تو علماء نے کہا کہ وہ بہتر یہ ہے، افضل اس کے حق میں کہ وہ ان روزوں کی قضا کریں۔ ابن خدامہ اسی کے قائل ہیں، مزید کہتے ہیں، البتہ جس دن وہ مسلمان ہوا اس دن کھانے پینے سے رک جائے، حتیٰ کہ اگر تیسرے چوتھے روزے کے دن اسلام لایا ہے تو بقیہ وہ اگر دوپہر میں لایا ہے تو افطار کا وقت ہونے تک چاہے کھانے پینے سے رک جائے۔ ابن خدامہ رحمۃ اللہ علیہ یہ یہاں تک فرمایا ہے۔ اسی طرح اکیلے جمعہ کے روز فرد روزوں کی قضا کرنا جائز ہے نہیں، نفلی روزوں سے منع کیا گیا کہ نفلی روزہ صرف جمعہ کے دن رکھنا منع ہے۔ ہاں البتہ اگر کوئی شخص فرد روزوں کی قضا کرنا چاہتا ہے، سمجھیے ایک روزہ کسی کا چھوٹ گیا تھا اور اس کو آخر میں یاد آیا شعبان کا ایک ہی دن بچا ہے جمعہ کا دن، تو کیا وہ جمعہ کے دن فرد روزوں کی قضا کرے گا؟ اور آخری دن جمعہ نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے کے جمعہ اگر کوئی رکھنا چاہتا ہے۔ تو اس سلسلے میں سعودی مستقل فتویٰ کمیٹی کے علماء نے کہا کہ مسلمان کے لیے جائز ہے کہ وہ جمعہ کے دن جو ہے رمضان کے کسی روزے کی قضا کریں، چاہے صرف اکیلا جمعہ ہی کیوں نہ، جمعہ کا دن اکیلا فرد روزوں کی قضا جائز ہے، البتہ نفل روزوں سے منع کیا گیا ہے۔ ہاں البتہ ہم جمعہ سے پہلے، ایک دن پہلے یا ایک دن بعد ملا کے نفل روزہ رکھ سکتے ہیں۔ یہ تو قضا سے متعلق چند مسائل تھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، تمام مسلمانوں کو، صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح اسلامی تعلیمات کو اپنانے اور شریعت کی مخالفت سے اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، اللہ ہماری کوتاہیوں کو اور جو ہم سے غلطیاں سرزد ہو چکی ہیں اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرمائے، اور ہمیں ہمیشہ اللہ کی شریعت کا پابند بن کر زندگی گزارنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔